تعالى عنه قال لما نزلت والذين يكنزون الذهب والفضة كنا مع النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في بعض أسفاره فقال بعض أصحابه نزلت في الذهب والفضة لو علمنا أي المال خير فنتخذه فقال أفضله لسان ذاكر وقلب شاكر وزوجة مؤمنة تعينه على إيمانه أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه أحمد والترمذي وابن ماجه. حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ کسی سفر میں تھے تو قرآن مجید کی یہ آیت مقدسہ نازل ہوئی والذین یکنزون الذهب, فرمایا کہ وہ لوگ جو سونے اور چاندی کو اپنے پاس ذخیرہ کرتے ہیں وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اللہ کی راہ میں اسے خرچ نہیں کرتے, اس کی زکاة ادا نہیں کرتے, اس کا حق ادا نہیں کرتے, فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ, انہیں دردناک عذاب کی اطلاع دے دیجیے. يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمْ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ, قیامت کا دن جب آئے گا اور انہیں جب جہنم میں ڈالا جائے گا تو وہ سونا اور چاندی یہ جو جمع کیا کرتے تھے اسے گرم کیا جائے گا اور گرم کر کے ان کے چہروں پر اور ان کی پشتوں پر داغا جائے گا اور کہا جائے گا ہاذا ما کنزتم لانفسکم, یہ وہ مال ہے جو دنیا میں تم ذخیرہ کیا کرتے تھے اور اس مال کی تم نے زکوٰۃ نہیں دی اور اس مال کو تم نے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کیا. خیر, فرمایا جب یہ آیت نازل ہوئی تو بعض صحابہ نے یہ کہا کہ سونے اور چاندی کا حکم تو ہمیں پتہ چل گیا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے اور اس کی زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے. لو علمنا, کاش کہ اگر ہمیں پتہ چل جائے کہ کون سا مال انسان کے لیے سب سے زیادہ مفید ہے تو ہم اس مال کو اپنے پاس حاصل کر لیں. کاش ہمیں پتہ چل جائے, اللہ کے نبی ہمیں بتا دیں کہ سب سے مفید مال کون سا ہے. مال سے انسان کو نفع پہنچتا ہے, فائدہ پہنچتا ہے, تو کون سا مال ہمارے لیے نافع ہے, فائدہ مند ہے؟ تو سوال کرنے والوں نے تو سوال یوں فرمایا کہ کون سا مال ہمارے لیے نافع ہے. رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فائدہ مند اور مفید مال بھی بتایا اور ساتھ ساتھ آپ نے سوچ کو بھی بدل دیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا افضل ہوں, سب سے بہترین مال انسان کا کیا ہے؟ لسان ذاکر, ذکر کرنے والی زبان. نمبر دو قلب شاکر, شکر گزار دل. نمبر تین وزوجۃ مؤمنۃ تعینہ علی ایمانہ, اور وہ ایماندار بیوی جو اپنے شوہر کے ایمان پر مددگار بن جائے. تو ان تین چیزوں کو آپ نے سب سے بہترین مال قرار دیا. گویا کہ آپ نے سوچ بدل دی کہ آپ صرف دنیا ہی کو مال سمجھتے ہو, آپ صرف پیسے کو مال سمجھتے ہو, سونے چاندی کو مال سمجھتے ہو, وہ آپ کی ضرورت کو پورا کرتا ہے. مال دولت پیسہ سونا چاندی وہ آپ کی ضرورت کو پورا کرتا ہے اور اسی کو آپ مال سمجھتے ہو, حالانکہ افضل مال تو یہ ہے جو آپ کی آخرت کی ضرورت کو پورا کرے. اس لیے کہ مال کا مطلب کیا ہے؟ ضرورت کا پورا کرنا. مال آپ کی ضرورت کو پورا کرے گا. بھائی یہ سونا چاندی اگر اس کو آپ اپنی ذات پر خرچ کریں گے, اپنے لباس پر خرچ کریں گے, اپنی رہائش پر خرچ کریں گے تو یہ تو آپ کی دنیا کی ضرورت کو پورا کرے گا. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مال بتایا جو آدمی کی آخرت کی ضرورت کو پورا کرے, اور وہ تین باتیں ہیں. نمبر ایک لسان ذاکر, ذکر کرنے والی زبان, ہر وقت زبان پر اللہ کا ذکر ہو.
قرآن مجید سارا کا سارا اللہ کا ذکر ہے, جتنوں پڑھ سکتے ہو جتنوں پڑھ سکتے ہو پڑھا کرو, صبح شام قرآن کی تلاوت کرو اور درود شریف کی کثرت کیا کرو. یہ دو اعمال ایسے ہیں, قرآن کی تلاوت اور درود شریف کی کثرت, جس آدمی کو یہ دو سعادتیں نصیب ہو جائیں وہ اگر کوئی بھی اللہ سے دعا نہ مانگے, جب بھی اللہ پاک سوال کرنے والوں مانگنے والوں سے زیادہ اس کو عطا کرے گا. یہ دو خوبیاں جسے عطا ہو گئی, قرآن کا ذوق اور تعلق, ہر وقت قرآن کا پڑھنا. اور یہ وہ عجیب کلام ہے کہ جس کے پڑھتے ہوئے آدمی کو بوریت نہیں ہوتی, تھکتا آدمی نہیں ہے, زبان تھکتی نہیں ہے, لیکن وہ اس صورت میں ہے کہ جب ذوق پیدا ہو جائے, شوق پیدا ہو جائے. اللہ سے مانگا کرو کہ اللہ ہمیں قرآن کا ذوق عطا فرما. تو ایک قرآن کی تلاوت, نمبر دو کثرت سے ذکر, اور تیسرا ذکر جو بتاتا ہوں وہ ہے تیسرے کلمے کا کثرت سے ورد. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, چلتے پھرتے اس کو پڑھتے رہے, ایک ساتھ پورا کر لے جب بھی ٹھیک ہے, چاہیں تو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ 100 بار پوری کریں, پھر الحمدللہ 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 یہ تسبیح پوری کریں, پھر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا حول ولا قوۃ الا باللہ, باری باری پڑھ لیں جب بھی بہتر ہے, جس طرح سے آپ کو سہولت ہو اس طرح سے آپ پڑھ لیں. بسا اوقات جو ہے نا تھوڑا تھوڑا پڑھنا سہولت رہتی ہے, آسانی سے پڑھ لیتا ہے آدمی, راستے میں چلتے پھرتے بھی پڑھ لیتا ہے. تو اگر اس طرح سے سہولت ہے تو اس طرح سے پڑھ لو, اور کیا ہی اچھی بات ہے, 100 بار صبح ہو جائے 100 بار شام ہو جائے. اور چوتھا ذکر بتاتا ہوں, استغفار کی کثرت, کثرت سے استغفار کے جملے پڑھتے رہا کرو, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین یہ پڑھا کرو, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب یہ پڑھا کرو, استغفر اللہ استغفر اللہ یہ پڑھا کرو. تو چار اذکار بتائے کہ ان چار اذکار سے ہمیشہ اپنی زبان کو تر و تازہ رکھا کرو, قرآن کی تلاوت, نمبر دو درود شریف, اور نمبر تین سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم, اور نمبر چار میں نے عرض کیا کہ کثرت سے استغفار کے کلمات, یہ کوشش کرو. اور دوسری چیز جو بڑا مال بتایا دنیا کا فائدہ مند, قلب شاکر, شکر گزار دل, اے اللہ جو کچھ تو نے دیا تیرا شکر ہے, جو کچھ تو نے عطا فرمایا تیرا شکر ہے, اے اللہ ہر حال میں تیرا شکر ہے, الحمدللہ علی کل حال, بیماری میں اے اللہ تو نے رکھا ہے تیرا شکر ہے, لیکن اے اللہ تو اس بیماری کو صحت میں تبدیل فرما دے, یوں اللہ سے مانگ, جس حال میں اللہ نے رکھا ہے اللہ کا شکر ادا کیا کرو. ہر شخص پر شکر کرنا لازم ہے, صبح سے لے کر شام تک کتنی نعمتیں استعمال فرمائی, کیا ان کا شکر ادا کیا ہے, اس لیے شکر ادا کیا کرو. اور اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ صبح جب سورج طلوع ہو جاتا ہے اس کے بعد اگر کوئی آدمی دو رکعتیں نماز نفل ادا کر لیتا ہے تو اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر لیتا ہے, تو یوں کر لیا کرو. اور تیسری چیز جس کو بڑا مال قرار دیا, وَزَوْجَةً مُؤْمِنَةً تُعِينُ عَلَىٰ ایمَانِهِ, وہ ایماندار بیوی جو انسان کے ایمان پر مددگار ہو, ایماندار بیوی. تو پتہ چلا کہ ایماندار بیوی کا انتخاب کیا جائے, نیک صالح عورت کا انتخاب کیا جائے, مومنہ کا انتخاب کیا جائے, مال اور دنیا کی چیزیں نہ دیکھی جائیں, یہ انتخاب بتایا ہے اللہ کے نبی نے, ایماندار کا انتخاب کرو جو آپ کے دین پر مددگار ہو, دین پر مددگار ہو جو آپ کو نیکی کا حکم دیتی رہے, شوہر کے نماز چھوڑنے پر ناراض ہو کہ کیوں تم نماز چھوڑ رہے ہو, کیوں تم نماز نہیں پڑھ رہے ہو, حرام مال گھر میں نہ لے کر آنے دے, ہم حرام کمائی سے وہ روکے, گناہوں سے روکے اور نیکیوں پر جو شوہر کو آمادہ کرے, یہ امرأت مؤمنت, یہ نیک عورت ہے, نیک بیوی ہے جو شوہر کے دین پر مددگار ہوتی ہے. اور اللہ کے نبی نے بڑی پیاری دعا دی ہے, رحم اللہ امرأتن, اللہ رحم فرمائے اس عورت پر, قامت فی اللیل, جو رات کو تہجد میں کھڑی ہوتی ہے, اور فصلت, اور تہجد کی نماز پڑھے, وَأَيْقَظَتْ زَوْجَهَا, اور رات کو اپنے شوہر کو بھی جگائے, تہجد کی نماز کے لیے جگائے, فَإِنْ أَبَى نَزَحَتْ فِي وَجْهِهِ الْمَاءُ, اگر شوہر نہ اٹھے تو اس کے چہرے پر پانی کا چھڑکاؤ کرے.
इसको काबिले, इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, अल्लाह इस पर रहम करे, अल्लाह के नबी ने इसको दुआ दी है। और मर्द को भी इसी तरह से कहा, रहम अल्लाह इमरान, अल्लाह उस शख्स पर भी रहम फरमाए, काम फिल लेल, जो रात को खड़ा हो, फसल्ला, नमाज पढ़े, वह अयकज़ा, और वो जगाए, ज़ौजतहु अपनी बीवी को, इमरातहु अपनी बीवी को जगाए, फ़इन अबत, अगर बीवी न उठे, नज़हा फी वजहिहा अल्मा, तो उसके चेहरे पर पानी का छिड़काव करे। ये मर्द भी कर सकता है, लेकिन घर में तरगीब दो, ये बात तरगीब से है, ऐसा ना हो कि कहीं लड़ाई की नौबत आ जाए तो लेने के देने ना पड़ जाए। तो प्यार मोहब्बत से हो ये काम, तरगीब से हो, फजाइल सुनाकर काम करो। तो ये अल्लाह के नबी ने मर्द को भी दुआ दी और औरत को भी दुआ दी। तो घर में जाके कहो कि आओ आज हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ हासिल करें। दुआ हासिल करना चाहती हो, पहले तरगीब दो, वो कहे हाँ, फिर आप बताओ कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ हासिल करने का तरीका है। तो ये एहतमाम करो, प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खूबसूरत दीन लेकर आए हैं, इसको आपने सबसे बेहतरीन माल करार दिया, सबसे उमदा माल इसको करार दिया। तो तीन चीज़ों को माल करार दिया, एक जिक्र करने वाली जबान, नंबर दो शुक्रगुजार दिल, और नंबर तीन नेक साले बीवी जो इंसान के दीन पर मददगार हो। अल्लाह तबारक तआला हम सब के लिए सब अमल करना सा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन व अला आलिही व सहबिही व उम्मती अजमईन। اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم انا نعوذ بك من فتن ما ظهر منها وفن، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا الى حبك يا رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه